توجہ ہے سب کی، بھرپور توجہ ہے۔ ابو بکر، ابو بکر، ابو، یہ بکر جو ہے نا با کاف را، یہ عربی میں جہاں آ جائے معنی پہلا، معنی آغاز، معنی اولیت، معنی شروع، معنی ابتدا۔ جیسے آقا کا نام ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کیا معنی؟ تعریفوں والا، جس کے اٹھنے کی تعریف، بیٹھنے کی تعریف، چلنے کی تعریف، کھانے کی تعریف، پینے کی تعریف، اوڑھنے کی تعریف، غمی کی تعریف، خوشی کی تعریف، دن کی تعریف، رات کی تعریف، خلوت کی تعریف، جلوت کی تعریف، مزاج کی تعریف، ازواج کی تعریف، جس کی زندگی کے ایک ایک لمحے، لحظے، گھڑی کی تعریف ہو، اسے کہتے ہیں محمد۔ بھرپور جاگ رہے ہو، سارے جاگ رہے ہو۔ محمد تعریفوں والا صلی اللہ علیہ وسلم، محمد تعریفوں والا۔ اب ایک یہودی ہے، عیسائی ہے، مجوسی ہے، پارسی ہے، سکھ ہے، وہ کہے میں تعریف نہیں کرتا۔ میں نے کہا کس کی؟ کہتا ہے محمد کی۔ میں نے کہا پگلے، جب تو نے کہہ دیا محمد تو تعریف تو ہو گئی، جب تو نے کہہ دیا محمد تو تعریف تو ہو گئی۔ ابو بکر پہلا، ابو بکر کہتا ہے میں نہیں مانتا۔ میں نے کہا کسے؟ کہتا ہے ابو بکر کو۔ میں نے کہا کیا نہیں مانتا؟ کہتا ہے پہلا۔ کسے؟ پہلے کو۔ اور جب تو نے کہہ دیا ابو بکر تو نے تو مان لیا کہ پہلا۔ بس یہ نارا لگا، تو نے تو مان لیا کہ اب۔ اور سنو یار میری بات تو سن لو، ابو بکر پہلا، ابو بکر، ابو بکر، ابو بکر، توجہ، وہ پہلا مددگار، پہلا صحابی، نبی نے جسے ہر قدم پر دعا دی، وہ افضل بشر بعد از انبیاء ہے، وہ جانے صداقت، وہ جانے وفا ہے، فرشتے اسی کی اداؤں پہ عاشق، اسی کی نمازوں دعاؤں پہ عاشق، نبیوں سے کم تر، نبیوں سے کم تر، نبیوں سے۔ آپ مصرا سمجھو یا نہ سمجھو، وہ بڑا سمجھے گا۔ وہ پہلا مددگار، پہلا صحابی، نبی نے جسے ہر قدم پر دعا دی، وہ افضل بشر بعد از انبیاء ہے، وہ جانے صداقت، وہ جانے وفا ہے، فرشتے اسی کی اداؤں پہ عاشق، اسی کی نمازوں دعاؤں پہ عاشق، نبیوں سے کم تر، نبیوں سے کم تر، اماموں سے اعلی، نبیوں سے کم تر، اماموں سے اعلی۔ کون؟ محمد سے ہر دم وفا کرنے والا، محمد سے ہر دم وفا کرنے والا، بشر کی شرافت کا معیار ٹھہرا، صداقت کا اونچا وہ مینار ٹھہرا، وہ چلتا ہوا ایک باب حرم تھا، وہ سارے کا سارا تھا قرآن جیسا، خدا کے تھا ایک ایک فرمان جیسا، خدا اس پہ راضی ہوا وہ خدا پر، کہیں کچھ سی آمین اس کی دعا پر، وہی ثانی اسنین کا ہے مخاطب، اسی کے لیے ہیں بڑے سب مراتب، جھکاتا تھا نظریں عمر اس کے آگے، کھڑا ہو کے شام و سحر اس کے آگے، وہ کتنا بڑا ہے خدا جانتا ہے، وہ کیسے بنا ہے خدا جانتا ہے۔ میں ایک بات میری سن لو، نعرے چھوڑو، ایک بات میری سن لو، توجہ۔ میں ایک مصرا صرف آپ کی سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں، بڑی محبت سے سماعت کرنا۔ ابو بکر کی بات، توجہ چاہتا ہوں سب کی۔ غار حرا میں ساتھ تھے نا، غار ثور میں ساتھ تھے نا ابو بکر، غار ثور میں ساتھ ہیں۔ یوں پہلے داخل ہوئے ابو بکر، اپنی چادر کو پھاڑا، سارے سوراخ بند کیے۔ بولنا، میں صرف دو منٹوں میں بات ختم کر رہا ہوں۔ سارے سوراخ بند کیے، ایک سوراخ بچ گیا۔ عشق مصطفیٰ کا پہلا معلم ابو بکر، عشق مصطفیٰ کا پہلا مدرس ابو، سارے سوراخ چادر پھاڑ کے بند کیے، ایک بچ گیا، وہاں اپنی ایڑی کو رکھا اور آقا کو اندر بلایا۔ آقا تشریف لائے، توجہ ہے سب کی۔ سر کی چادر اتار کے اسے پھاڑ کے سوراخ بند کیے، کرتا اتار کے اسے گود میں رکھ کے تکیہ بنایا۔ آقا کو فرمایا یا رسول اللہ لیٹ جائیے، توجہ ہے، یا رسول اللہ لیٹ جائیے، آرام کیجئے۔ آقا نے سر اقدس ابو بکر کی گود میں رکھا۔
توجہ ہے. میں خدا رہا میرا جملہ ضائع نہ کرنا. میں نے عرض کیا نا کہ اللہ ساتھ دیتا ہے, میں باتیں دل سے کرتا ہوں. توجہ رکھنا سامعین, توجہ. اور زہے جذب و کشش یہ ہوش تک باقی نہیں مجھ کو, مجھے دل لے کے آیا ہے کہ میں دل لے کے آیا ہوں. توجہ سامعین, یوں سر اقدس آقا کا سر اقدس ابو بکر کی گود میں ہے, اور ابو بکر یوں آہستہ آہستہ دیکھ رہے ہیں. یوں ابو بکر آہستہ آہستہ یوں آہستہ آہستہ, بلکہ مجھے اپنے انداز میں کہنے دو, ابو بکر یوں ہولے ہولے, ابو بکر یوں آہستہ آہستہ ہولے ہولے دیکھ رہے ہیں. اور بھیرا والو, سرگودا والو, اگر قاضی کو اجازت دو تو قاضی کہے ابو بکر دیکھ رہا ہے, نہیں آہستہ آہستہ پڑھ رہا. ابو بکر آہستہ آہستہ بولنا بولنا میرے ساتھ, پڑھ رہا ہے. اور مجھ سے پوچھ تو میں عرض کروں, کبھی والضحیٰ پڑھ رہا ہے, کبھی واللیل اذا سجا پڑھ رہا ہے, کبھی طہٰ پڑھ رہا ہے, کبھی الم نجعل لہ عینین پڑھ رہا ہے, کبھی ماذا غلبصر پڑھ رہا ہے, کبھی یاسین پڑھ رہا ہے, کبھی ولسانم وشفتین پڑھ رہا ہے, کبھی والقمر ہولے ہولے آہستہ آہستہ. توجہ خدا را جملہ ضائع نہ کرنا, آہستہ آہستہ پڑھ رہا ہے ابو بکر, پڑھ رہا ہے آہستہ کیوں؟ میں نے ہاتھ جوڑ کے عرض کیا, ابو بکر آہستہ آہستہ کیوں؟ ابو بکر کہتے ہیں دیکھ تو صحیح, اللہ قرآن میں کہہ نہیں رہا کہ جب قرآن پڑھو ورتل القرآن ترتیلا. ہائے ہائے, ورتل مصطفیٰ کے ہم سفر, مصطفیٰ کے ہم سفر, سر پکب سر بلند, سر پکب سر بلند. آیات باقی, ملاقات باقی, بہت وقت ہو گیا. اگر کوئی ایسا جملہ میری زبان سے نکلا جو دین اسلام سے ہٹ کے تھا تو رب سے معافی کا طلبگار ہوں, اور اگر کوئی ایسا جملہ میری زبان سے نکلا جو آپ میں سے کسی کے دل پہ سخت گزرا تو آپ سے معافی کا طلبگار ہوں. آیات باقی, ملاقات باقی, اب تو جاتے ہیں میں قدس امیر, پھر ملیں گے اگر خدا لایا. اب جس کے جی میں آئے وہی پائے روشنی, میں نے تو دیا جلا کے سرعام رکھ دیا. آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.